अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़मीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ मैं शुरू कर रही हूँ दास्तान मीर बाय हमना राजपूत एपिसोड नंबर 39। और शुरू करने से पहले हमेशा की तरह कहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये नावल कैसा लग रहा है। साथ ही अपने कॉन्टैक्ट में शेयर ज़रूर करें। एपिसोड्स छोटे दे रही हूँ पर इंशाल्लाह बहुत जल्द आपको मैं बाकी के आगे के एपिसोड्स बड़े दूँगी। फ़िलहाल छोटे एपिसोड्स में थोड़ा सा मेरा साथ दीजिएगा। वीडियो को ज़रूर लाइक किया करें, कमेंट ज़रूर किया करें। तो चलिए हम इस नावल को आगे स्टार्ट करते हैं। मरहा लाउन से होती सीढ़ियाँ चढ़ती हुई ऊपर नूरुलैन और असलान शाह के मुश्तरका कमरे की जानिब अपने कदम बढ़ा गई। वो अपने ध्यान में राहदारी से होती हुई जा रही थी कि सामने से आते वहाब खानज़ादा को नहीं देख सकी। वहाब खानज़ादा जो वहाब शाह और फारिस खानज़ादा दोनों के पैगाम पर बेसमेंट की जानिब जा रहा था कि सामने से आती मरहा जो देखकर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट छाई थी, जबकि उसे इधर उधर ध्यान दिए बगैर चलते देखकर उसकी शरारती रग फड़की थी। वो संजीदा सर्द सपाट रहने वाला लड़कियों की सोहबत से भी दूर रहने वाला शख्स मरहा के मामले में अलग था, और जहाँ मोहब्बत हो वहाँ पर संजीदगी का लिबादा फेंक देना चाहिए। वहाब खानज़ादा मरहा की सीध में चलते उसके सामने आते ऊंची आवाज़ में चिल्लाया था, मरहा चूहा हा। वहाब खानज़ादा साकित खड़ी मरहा को देखने लगा जो स्टिल अपनी सांसें रोके खड़ी थी, जबकि मरहा अपने ध्यान में थी। वहाब खानज़ादा के चिल्लाकर पुकारने पर उस पर तज़ाद चूहे के खौफ से वो वहीं स्टिल अपनी सांसें रोके खड़ी वहाब खानज़ादा को देखने लगी। वहाब खानज़ादा मरहा के करीब आया। सांस ले मरहा, वहाब खानज़ादा नरम लहजे में बोला, जबकि मरहा अभी तक अपनी सांसें रोके हुए यकटक वहाब खानज़ादा को देख रही थी। वो नीचे लाउंज में भी उसे टुकटुकी बातें देखती रही थी, और अब भी वहाब खानज़ादा मरहा के कान के पास झुका, सांस ले वरना मैं खुद की सांसें आप में मुंतकिल कर दूंगा, फिर मुझसे गिला मत करना। वहाब खानज़ादा अपनी मुस्कुराहट दबाकर ज़ुमानी लहजे में बोला। मरहा की आंखें फटी थी मुकाबिल की बेबाक बात पर, जबकि वो जल्दी से अपना सांस बहाल करती गहरे गहरे सांस लेती वहाब खानज़ादा को घूरने लगी। आपको शर्म नहीं आती? मरहा अपना सांस बहाल करने के बाद वहाब खानज़ादा को देखकर दांत पीसते अपनी कमर पर हाथ रखे हुए लड़ाका अंदाज में बोली। नहीं। वहाब खानज़ादा उसके लड़ाका अंदाज पर फिदा होते हुए अपने लहजे को लापरवाह बनाकर बोला था। मरहा हौक सी बनी वहाब खानज़ादा के जवाब पर महज घूर सकी, जबकि वो साथ साथ उसकी लौ देती नज़रों से पजल हो रही थी। शादी करेंगी मुझसे? वहाब खानज़ादा अपने दिल में कितने दिनों से चलते ख्याल को अपनी ज़बान पर लाते हुए बोला। किस खुशी में? मरहा वहाब खानज़ादा की बात पर एक पल को साकित हुई थी। उसे यकीन नहीं आ रहा था सामने खड़ा शख्स उससे शादी का पूछ रहा हो, जो कि उसकी मोहब्बत भी था, लेकिन उसकी बात का जवाब दिए बगैर वो भी अपने लहजे को लापरवाह बनाकर बोली थी, जबकि लड़ाका अंदाज में अपने बाजुओं को वो अपने पहलू में गिरा गई थी। आप पर अपना हक जताने की खुशी में, आपकी धड़कनों में अपना नाम सुनने की खुशी में, आपको अपने दिल की मलिका बनाने की खुशी में, आपको अपने बच्चों की माँ बनाने की खुशी में, इतनी खुशी काफ़ी है या और भी? वहाब खानज़ादा मरहा की आंखों में अपनी आंखें गाड़े हुए एक एक लफ्ज़ मोहब्बत से बोला था, जबकि मरहा आंखें फाड़े वहाब खानज़ादा को देखने लगी जो शिद्दत से धड़क उठा था। चेहरे पर हया की लाली छाई थी। पागल है? मरहा अपने खुश्क हलक को तर करती अटकती हुई बोली। जी मदाम, आपकी प्यार में। वहाब खानज़ादा अपनी मुस्कुराहट ज़ब्त करते हुए बोला। मरहा के चेहरे पर शर्मीली सी मुस्कुराहट आई और बगैर कुछ बोले नूरुलैन के कमरे में जाने की बजाय सीढ़ियाँ उतरती नीचे कमरे की जानिब भाग गई, जबकि वहाब खानज़ादा अपने सर को खुजाते हुए मुस्कुराया और अपने कदम बेसमेंट की जानिब बढ़ा गया। चेहरे पर अलग सी चमक थी जो शायद मोहब्बत की चमक थी। शाह मैं थक गई हूँ। नूरुलैन असलान शाह के वजूद के नीचे दबी हुई थकन भरे लहजे में बोली। वो कब से असलान शाह की शिद्दत से भरी गुर्बत महसूस कर रही थी, जबकि असलान शाह था जो उसके पूर पर अपनी शिद्दत निछावर करते हुए भी प्यासा था। मेरी जान, मेरी कल्ब नूर, कुछ देर अपने शाह को बर्दाश्त कर ले, आपका शाह आपकी सारी थकन उतार देगा। असलान शाह फूली सांसों के दरमियान बोलता हुआ अपने हाथों को बेबाकी से नूरुलैन के पूरे वजूद में फेर रहा था। असलान शाह नूरुलैन पर साया फिगन होते उसके नम कपकपाते लबों को अपने लबों में पेवस कर गया। असलान शाह के सुलगते वजूद में एक सुकून सा उतरा था। असलान शाह बेताबी से नूरुलैन के लबों को चूमने लगा। नूरुलैन पसीने से तर होते वजूद से असलान शाह की बेबाकियां अपने वजूद पर महसूस कर रही थी। आह कल्ब नूर, क्यों है आप इतनी सॉफ्ट?
اسلان شاہ نورالعین کی شرٹ کو اس کے سینے سے ہٹاتے اس کی دھڑکنوں کو اپنے ہاتھوں سے تھام کر خمار بھری آواز میں بولا۔ نورالعین اسلان شاہ کی باتوں سے شرم سے پانی پانی ہوئی، وہ اس حالت میں نہیں تھی کہ وہ کچھ کہہ پاتی۔ اسلان شاہ نورالعین کی دھڑکنوں پر ہاتھ پھیرتے اپنے چہرے کو نورالعین کی گردن میں گھسیڑ کر اس کے وجود پر اپنا سارا وزن ڈال گیا۔ نورالعین کی گردن کو چومتے وہ ہمیشہ کی طرح اسے لرزنے پر مجبور کر گیا تھا۔ اسلان شاہ کے پورے وجود میں بے چینی سی پھیل گئی تھی۔ اسلان شاہ نے نورالعین کی ہیزل گرین آنکھوں میں اپنی نیلی آنکھیں گاڑی۔ اسلان شاہ کو ان ہیزل گرین آنکھوں میں اپنی طلب واضح نظر آ رہی تھی۔ اسلان شاہ نے نورالعین کو آنکھ ونک کی۔ نورالعین چھٹپٹائی۔ نورالعین جو آنکھیں بند اسلان شاہ کی قربت کو محسوس کر رہی تھی، اسلان شاہ کو اپنی گردن سے چہرہ ہٹاتے دیکھ کر اپنی آنکھیں وا کر گئیں، جبکہ اس کی آنکھوں میں بھی مقابل کو پانے کی بے چینی واضح تھی۔ اسلان شاہ مبہم سا مسکراتے ہوئے بیڈ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اسلان شاہ کے اس طرح اٹھ کر چلے جانے پر نورالعین کے تاثرات بگڑے۔ اسلان شاہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑے اپنے موبائل پر بابا کی 4 مس کال دیکھ کر حیران ہوا، اور اگلے ہی پل اسے ایک میسج وصول ہوا تھا، جس پر اسلان شاہ اوکے کا ریپلائی کرتے ہوئے ان آنکھوں سے نورالعین کو دیکھ رہا تھا جو منہ پھلائے ہوئے سارے کمرے کو دیکھ رہی تھی۔ اسلان شاہ موبائل ڈریسنگ ٹیبل پر رکھتے اپنے قدم بیڈ کی جانب بڑھاتے ایک جھٹکے میں نورالعین کو گردن سے پکڑتے اس کے یاقوتی لبوں کو شدت سے چوم کر چھوڑ گیا تھا۔ نورالعین بوکھلائی تھی۔ ابھی کے لیے یہی ڈوز کافی ہے قلب اسلان، بعد میں باقی کا پروسیس کریں گے۔ اسلان شاہ نورالعین کے ماتھے کو چومتے اس کے گال کو اپنے لبوں میں بھرتے زبانی انداز میں بولا۔ نورالعین کے چہرے پر شرمیلی سی مسکراہٹ آئی۔ اسلان شاہ اس کی مسکراہٹ پر دل و جان سے فدا ہوتا، اس کی گردن کو ایک بار پھر چوم کر اس کے وجود کی خوشبو کو اپنی سانسوں میں محسوس کرتے ہوئے اپنے قدم واش روم کی جانب بڑھا گیا، جبکہ نورالعین کی نظروں نے واش روم میں بند ہونے تک اس کا پیچھا کیا تھا۔ اس وقت بیسمنٹ میں ایک خاموشی سی چھائی ہوئی تھی۔ ٹیبل کے آس پاس رکھی چیئر پر بیٹھے وہ 5 افراد خاموشی سے اپنے سامنے وحاش شاہ کو دیکھ رہے تھے، جبکہ وہ سب وحاش شاہ کی خاموشی پر پہلو بدل رہے تھے۔ انہیں جتنا جاننے کا تجسس تھا، اتنا ہی وحاش شاہ ان کے تجسس جاننے کا پروگرام وار رہے تھے۔ یہ خیال احد خانزادہ کا تھا، جسے زیادہ جلدی تھی سب جاننے کی، جبکہ اسلان شاہ کے چہرے کے تاثرات بھی احد خانزادہ جیسے تھے۔ اسلان شاہ سب سے آخر میں آیا تھا، اس لیے وہ حیدر سے ملنے کی بجائے صرف مسکرایا تھا، جبکہ اسلان شاہ کو دیکھ کر حیدر کے چہرے پر اپنی کھوئی ہوئی محبوبہ کے مل جانے جیسی چمک تھی۔ وہ چمک شیطانی بھی تھی۔ فارس خانزادہ وحاش شاہ اپنی دونوں بازوؤں کو ٹیبل پر رکھتے ہوئے فارس خانزادہ کو پکار گئے۔ ان کا لہجہ سنجیدہ تھا۔ فارس خانزادہ الرٹ ہوا اور وحاش شاہ کی طرف دیکھ کر بولا، جی بڑے بابا، مشن کیسا رہا؟ وحاش شاہ نے سوال کیا، جبکہ سب خاموشی سے سن رہے تھے۔ ہمیشہ کی طرح کامیاب، فارس خانزادہ فخر سے بولا۔ اللہ ہمیشہ کامیاب کرے، وحاش شاہ نے نرم مسکراہٹ سے کہا۔ سب لوگوں نے ایک ساتھ آمین کہا۔ جو مہمان ساتھ لائے ہوں ان کی خاطر مداومت کرنی تھی۔ وحاش شاہ فارس خانزادہ کو دیکھ کر بولے، جبکہ یہ سوال کرتے ہوئے ان کا لہجہ سرد تھا، آنکھیں سرخ انگار ہوئی تھی۔ وہیں حیدر کا چہرہ تن اٹھا تھا۔ پورے وجود میں ایک آگ سی تھی جو اپنے دشمنوں کو خطرناک موت دے کر ہی ختم ہونی تھی۔ اسلان شاہ جو حیدر کے پاس والی چیئر پر بیٹھا تھا، حیدر کے تنے ہوئے چہرے کو دیکھ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ گیا۔ حیدر نے چونک کر اسلان شاہ کو دیکھا۔ اسلان شاہ نے آنکھوں ہی آنکھوں میں اسے تسلی دی تھی۔ حیدر محض سر ہلا گیا۔ وقت آ گیا ہے اپنے دشمنوں کو جہنم واصل کرنے کا۔ پہلے تو وہ بچ گئے تھے، لیکن اب زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ جب تک وہ مر نہیں جاتے تب تک ان کے مرنے کا انتظار کریں گے۔ وحاش شاہ ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے بولے، انشاءاللہ، سب نے یک زبان میں کہا۔ کل تم سب مجھے وہیں پر ملو جہاں پر ہم نے اپنے دشمنوں کو رکھا ہے۔ وحاش شاہ اپنی چیئر سے اٹھتے ہوئے سب کو ایک نظر دیکھتے ہوئے بولے، حیدر تمہارے ساتھ وانیہ بھی موجود ہو، اور ہاں اسلان شاہ، تم بھی نورالعین کے ساتھ ہو۔ وحاش شاہ اپنی بات کہتے ہوئے وہاں سے چلے گئے، جبکہ وحاش شاہ کی بات پر وہ دونوں سر کو اس بات میں ہلا گئے تھے۔ بڑے بابا نے ان کو اپنی بیویاں لانے کو ایسے کہا جیسے وہاں ہم رنگولی کھیلیں گے۔ احد خانزادہ کو لس کر بڑبڑایا۔ اسے اب اپنا شدید کنوارا پن محسوس ہو رہا تھا۔ وہاب خانزادہ جو اس سے کچھ فاصلے پر کھڑا تھا، اس کی بڑبڑاہٹ سن کر احد خانزادہ کے کان میں بولا، چھوٹے خان، رنگولی تو کھیلی جائے گی، وہ بھی خون کی۔ وہاب خانزادہ اپنے لہجے کو پراسرار بناتے ہوئے بولا، میں اس خون کی رنگولی کو صاف نہیں کروں گا۔
आहत खानज़ादा रूहानी लहजे में बोला, वो तो देखेंगे, फिलहाल तुम इतनी गंदी शक्ल ना बनाओ, आगे ही तुम्हें कोई लड़की नहीं मिल रही, तुम्हारी ऐसी शक्ल देख कर तो फिर बिल्कुल भी नहीं मिलेगी। वहाब खानज़ादा आहत खानज़ादा के कंधे को थपथपाते हुए फारिस खानज़ादा की तरफ बढ़ गया। हम कह तो ऐसे रहे हैं जैसे ये रिश्ता ढूंढने वाली आंटी हो, भला कोई मुझ मासूम शरीफ लड़के को कोई लड़की रिजेक्ट कर दे, ऐसा कभी हो सकता है? खुद को तो कोई लड़की मिल नहीं रही, आए बड़े मैं मुझ पर तंज करने वाले। आहत खानज़ादा वहाब खानज़ादा को घूर कर दिल ही दिल में बड़बड़ाया। वो अब कहाँ जानता था उसका उसका फोटोकॉपी भाई कुछ देर पहले अपनी ही कजिन को प्रपोज कर चुका है। अगर वो जान जाता तो सदमे में चला जाता। अरिजीत सिंह ने क्या खूब गाया है, हैदर असलान शाह को देखकर ज़ुमानी अंदाज में बोला, जबकि चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट थी। क्या तैनू खानज़ादा हैदर की बात पर कि क्या तीनों खानज़ादा हैदर की बात पर अपनी मुस्कुराहट ज़ब्त करते हुए बोले, आज फिर तुम पे प्यार आया है, आज फिर तुम पे प्यार आया है, बेहद और बेशुमार आया है। हैदर असलान शाह के चेहरे पर अपनी उंगलियां फेरते अरिजीत सिंह का गाना गुनगुनाते हुए बोला। असलान शाह जो हैदर की बात पर उसे नासमझी से देख रहा था, हैदर की हरकत और गाने के बोल पर सटपटाते हुए उससे 4 कदम पीछे हटा और अपनी आंखें फाड़े हुए हैदर को देखने लगा। ओ डार्लिंग, करीब आओ, इतने दूर क्यों जा रहे हो, मुझे तुम्हें प्यार करना है। हैदर वो मुश्किल अपनी हंसी कंट्रोल करते हुए अपनी आवाज़ को बारीक करते असलान शाह के करीब आते हुए बोला। वहाब खानज़ादा, फारिस खानज़ादा, आहत खानज़ादा तीनों के चेहरे हंसी जब्त करने के चक्कर में सुरखनार हुए थे। वही वो असलान शाह की हालत को देखकर उन तीनों के दिल में गुदगुदी हुई। वो तीनों जो कब से असलान शाह से बदला लेने के बारे में सोच रहे थे। हैदर के हाथों अपने बहनोई की हालत पतली होती देख वो तीनों अपनी अपनी चेयर संभाल गए थे, जैसे उन्हें और कोई काम न हो। हैदर को अपने करीब आते देखकर असलान शाह के चेहरे का रंग उड़ा। उसे हैदर के रूप में कोई डायन ही नजर आ रही थी। असलान शाह ने थूक निगल कर सोचा, देख हैदर, तू पीछे हो। असलान शाह बौखलाए हुए लहजे में बोला, नहीं डार्लिंग, आज मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ मैंने तुम्हें कितना मिस किया। हैदर असलान शाह की बात पर नफ़ी में सर को हिलाते चाहते कहने की बजाय चाहती बोल गया, मुझे नहीं जानना, बगैरत इंसान पीछे हट। असलान शाह हैदर को देखकर दबे दबे लहजे में चिल्लाया। उसे गुस्सा अपने उन 3 सालों पर भी आ रहा था जो उसकी जान पागल सन की इंसान से छुड़वाने की बजाय खामोशी से चेयर पर बैठे उसकी बेबसी का तमाशा देख रहे थे। असलान शाह तपते चेहरे के साथ सोच कर रह गया। नहीं डार्लिंग, मुझे तुम्हें बताना है। हैदर असलान शाह के सीने पर लड़कियों की तरह अपने हाथों से वार करते असलान शाह को एक बार फिर से सटपटाने पर मजबूर कर गया। असलान शाह ने एक झटके से हैदर को खुद से दूर झटका। हैदर उसके झटकने से कुछ कदम पीछे हुआ। डार्लिंग, हैदर फिर से बोला, अब तूने एक बार ही मुझे डार्लिंग कहा ना, हैदर तो तेरी खैर नहीं। असलान शाह हैदर की तरफ अपनी शहादत की उंगली करते हुए उसे वॉर्न करने वाले अंदाज में बोला, जबकि अगले ही लम्हे वो सटपटाते हुए अपनी उंगली पीछे कर गया। बेसमेंट में उन तीनों भाइयों का जन्नाती कहकहा गूंजा। तुम तीनों को बड़ी हंसी आ रही है। हैदर को घूरी से नवाजते असलान शाह अपने कदम अपने सालों की तरफ बढ़ाते दांत कचकचाते हुए बोला, यस ऑफ कोर्स डार्लिंग। ये कहने वाला कोई और नहीं, अहद खानज़ादा था, जो असलान शाह की तरफ अपनी आंखें टिपटिपाते हुए बोला था, रुक, तुझे मैं बताता हूँ डार्लिंग के बच्चे। असलान शाह नीचे को झुकते अपने पाँव से जूता निकालते हुए बोला, जबकि अहद खानज़ादा असलान शाह का इरादा समझते हुए चेयर से उठते जल्दी से बाहर की जानिब भाग गया था, जबकि उसका इरादा अपने बहनोई को और सताने का था। असलान शाह ने बेबसी से अपने हाथ में पकड़े जूते को देखा। ये जूता जो उसने जिस इंसान के लिए उतारा था वो तो भाग निकला था। जब तक वो ये जूता किसी को मार नहीं लेता तब तक वो सुलगता ही रहता। उसने एक नज़र फारिस खानज़ादा और अहद खानज़ादा को देखा, जो एक नज़र जूते को और साथ ही अपने सर को नाम में हिला गया। नहीं असलान शाह, साले हैं तो क्या, तुमसे बड़े हैं। असलान शाह के दिल से आवाज़ आई थी, जिस पर वो उन 3 सालों को घूर कर देखते हुए गहरा सांस भर गया। साले हो तो छोटे हो, वरना कोई साला ना हो। असलान शाह बड़बड़ाया और अगले ही पल अपने हाथ में पकड़े जूते का निशाना हैदर पर बांध गया था, जो ऐन हैदर के सर पर लगा। वो तो साले थे, वो तो बच गए, ये तो ना उसका साला था, ये तो उसका हैदर मियाँ था। असलान शाह सोचते हुए मुस्कुराया था। मार दिया कमीने, हैदर चिल्लाते हुए असलान शाह को बोला। हैदर को जूता लगने से
اسے دن میں تارے نظر آئے کیونکہ جوتا عین اس کے سر پر لگا تھا۔ مزہ آیا؟ اسلان شاہ پنجابی میں بولتا حیدر کی جانب بڑھا۔ آہو چسائیے ڈارلنگ۔ حیدر اپنے سر جو دباتے اسلان شاہ کی پنجابی پر فدا ہوتے ہوئے اپنے چہرے پر مسکراہٹ سجاتے ہوئے پنجابی میں بولا تھا۔ فارس خان زادہ اور وہاب خان زادہ چیئر سے اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ میری محبوبہ، میں نے تجھے بہت مس کیا۔ حیدر اسلان شاہ کے گلے ملتے تمیز بھرے لہجے میں بولا۔ میں نے بھی تجھے بڑا مس کیا۔ اسلان شاہ حیدر سے الگ ہوتے ہوئے بولا۔ حیدر اس کی بات پر شوخا ہوتے اس کے ماتھے کو چوم گیا۔ آخر اس کی محبوبہ نے اسے مس جو کیا تھا۔ فارس خان زادہ وہاب خان زادہ جو ان دونوں میاں مٹھو کی جوڑی کو ملتے دیکھ رہے تھے، حیدر کی حرکت پر کہا لگا گئے۔ اسلان شاہ نے حیدر کو گھوریوں سے نوازا تھا۔ چھچورا کہیں کا۔ اسلان شاہ حیدر کی پیٹ میں مکہ مارتے ہوئے ٹیبل پر رکھے پانی کا جگ اٹھاتے پانی کو گلاس میں ڈال کر اپنی چیئر کو گھسیٹ کر پانی پینے لگا، جبکہ اس کی نظریں اب ان تینوں کی جانب تھی جو آپس میں کچھ ڈسکس کر رہے تھے۔ اسلان شاہ ان تینوں کو بزی دیکھ کر اپنا موبائل پاکٹ سے نکالتے نور العین کو کال کر گیا۔ بیل جا رہی تھی لیکن نو رسپانس۔ اسلان شاہ نے حیرت سے موبائل کو دیکھا۔ اسلان شاہ گھبرا کر چیئر سے اٹھا، پانی کی گلاس کو ٹیبل پر رکھتے باہر کی جانب بھاگا تو انہوں نے چونک کر اسلان شاہ کو گھبرا کر باہر جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ کیا ہوا شاہ؟ حیدر، فارس خان زادہ، وہاب خان زادہ تینوں اس کے پیچھے بھاگتے ہوئے باہر آئے اور اسلان شاہ کے ہم قدم ہوتے ہوئے بولے۔ نور العین میری کال نہیں اٹھا رہی۔ اسلان شاہ رک کر ان تینوں کو دیکھ کر بولا تھا۔ تینوں نے تعصب سے اسلان شاہ کو دیکھا۔ اتنا پریشان ہونے کی ضرورت کیا ہے یار؟ وہ نیچے ہوگی اور موبائل کمرے میں ہوگا تو پریشان کیوں ہو رہا ہے؟ حیدر اسلان شاہ کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا۔ ہاں شاید ایسا ہی ہو۔ اسلان شاہ گہرا سانس بھرتے ہوئے بولا، جبکہ فارس خان زادہ وہاب خان زادہ خاموشی سے اسلان شاہ کو تک رہے تھے۔ وہ شخص کیا تھا وہ آج تک سمجھ نہیں پائے تھے۔ اتنی محبت تھی اس شخص سے ان کی بہن سے کہ وہ اس کی کال نہ اٹھانے پر گھبرا اٹھا تھا۔ وہ دونوں سوچ ہی سکے تھے۔ تم کمرے میں جاؤ، میں انایا بچے کو نیچے سے بھیجتا ہوں۔ فارس خان زادہ اسلان شاہ کے کندھے کو تھپتھپاتے ہوئے نرم لہجے میں بولا۔ اسلان شاہ اگلے ہی پل سر کو اسبات میں ہلاتے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا، جبکہ حیدر، فارس اور وہاب خان زادہ کی نظروں سے ایک کے کمرے میں جانے تک اس کا پیچھا کیا تھا۔ وہ تینوں نیچے لاؤنج میں آئے تھے کہ لاؤنج میں شہرام شاہ اور زرتاشت شاہ پریشت شاہ مرحا وانیہ کو لاؤنج میں بیٹھے دیکھ کر وہی خالی رکھے صوفے پر بیٹھ گیا۔ وہاب خان زادہ نے صوفے پر بیٹھتے ہوئے مرحا کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ وہاب خان زادہ نے مرحا کو آنکھ ونک کی۔ مرحا سٹپٹاتی وہاں سے اٹھ کر کچن میں چلی گئی۔ وہاب خان زادہ اس کے اس طرح اٹھ جانے پر بدمزہ ہوا تھا۔ فارس خان زادہ، حیدر دونوں اپنی نظریں دوڑا کر نور العین کو ڈھونڈ رہے تھے لیکن انہیں نور العین کہیں بھی دکھائی نہیں دی۔ کیا ہوا آپ دونوں کو؟ شہرام شاہ، جو کب سے ان دونوں کو یہاں وہاں نظریں دوڑاتے ہوئے دیکھ رہا تھا، بالآخر ان سے پوچھ گیا۔ گڑیا کہاں پر ہے؟ فارس خان زادہ نے شہرام شاہ سے پوچھا، جبکہ وہاب خان زادہ کی نظریں بھی نور العین کی تلاش رہی تھی۔ سب نے چونک کر فارس خان زادہ کو دیکھا۔ نور العین تو اپنے کمرے میں تھی جب میں اس سے مل کر آئی تھی۔ مرحا جو کچن سے نکلتی اپنے ہاتھ میں ٹرے کو تھامتی ہوئی باہر آئی تھی۔ فارس خان زادہ کو نور العین کے بارے میں بتا گئی کیونکہ وہ کچھ دیر پہلے ہی نور العین سے مل کر نیچے آئی تھی، جبکہ نور العین اپنا ڈریس چینج کرنے کے لیے ڈریسنگ روم میں چلی گئی تھی۔ اسے صرف اتنا پتہ تھا۔ فارس خان زادہ نے سر کو اسبات میں ہلایا۔ وہاب خان زادہ، فارس خان زادہ اور حیدر تینوں نے گہرا سانس بھرا تھا اور وہ اوپر تھی ان کے لیے یہی کافی تھا، ورنہ اسلان شاہ نے ان تینوں کو بھی ڈرا کر رکھ دیا تھا۔ فارس خان زادہ نے وہاب خان زادہ کو دیکھا۔ چھوٹا خان کدھر ہے؟ فارس خان زادہ نے وہاب خان زادہ سے پوچھا۔ آئی ڈونٹ نو، وہاب خان زادہ نے اپنے کندھے اچکاتے ہوئے جواب دیا۔ کیا مطلب وہ یہاں نہیں ہے تو پھر کدھر گیا؟ وہاب خان زادہ کو اپنے کندھے اچکاتے دیکھ کر فارس خان زادہ نے دانت پیستے کہا۔ فہد خان زادہ وہاب خان زادہ کو بغیر بتائے کہیں چلا جائے، ایسا کبھی نہیں ہوا تھا۔ وہاب خان زادہ نے دبی دبی آواز میں پکارا، دیکھ میرے جڑواں بھائی، وہ وہیں پر گیا ہے جہاں اسے جانا تھا، اور ہاں آج تو اسے کچھ نہیں کہے گا۔ وہ میری پرمیشن لے کر گیا ہے، اور خبردار تو نے اسے ڈانٹا تو میں تیرا کچومر بنا دوں گا۔ وہاب خان زادہ فارس خان زادہ کی پکار پر دانت کچکچاتے ہوئے بولا تھا۔ کیا مطلب تو نے اسے ریسنگ کی اجازت دے دی؟ فارس خان زادہ حیرت سے بولا۔ وہاب خان زادہ نے سر کو ہلایا۔ آخر کب تک تو اسے چھوٹے بچے کی طرح اپنے ساتھ رکھے گا؟ یہی دن ہے، اسے انجوائے کرنے دے میرے بھائی۔ وہاب خان زادہ فارس خان زادہ کے چہرے پر حیرت کے تاثرات دیکھ کر بولا۔
میں تجھے بتا رہا ہوں، اگر اسے ذرا سی بھی خروچ آئی تو میں تیری ہڈیاں توڑ دوں گا۔ فارس خان زادہ سرخ چہرے سے بولا۔ وہ دونوں دھیمے دھیمے لہجے میں بولے تھے۔ اوکے، وہاب خان زادہ نے سر کو خم دیتے ہوئے کہا۔ وہ جانتا تھا احد خان زادہ اس کے کیا ہے۔ وہ ہمیشہ احد خان زادہ کو چوٹ نہ لگ جائے اس وجہ سے وہ اسے بائک ریسنگ میں حصہ لینے نہیں دیتا تھا، اور وہ احد خان زادہ ہر بار فارس خان زادہ کو چکمہ دے کر بائک ریسنگ میں حصہ لے ہی جاتا تھا۔ فریشی شاہ زرتاشا مرحا ایک دوسرے کے ساتھ باتیں کر رہی تھی، جبکہ شہرام شاہ اپنے موبائل میں بزی تھا، کیونکہ حیدر جو اس کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا وہ وانیہ کو اپنے ساتھ باہر لے کر گیا تھا۔ وہ سب باتیں کر ہی رہے تھے کہ اسلان شاہ کو اس طرح بھی کیفیت میں نیچے آتے دیکھ کر سب چونک گئے تھے۔ تم لوگ یہاں ہو تو نور العین کہاں ہے؟ اسلان شاہ فارس خان زادہ سے بولا۔ سب اسلان شاہ کی بات پر حیرت سے کھڑے ہوئے تھے۔ کیا مطلب؟ انایا، نور العین تو اوپر کمرے میں نہیں؟ فارس خان زادہ نے اسلان شاہ سے سوال کیا۔ نہیں ہے کمرے میں، میں کب سے اپنی نور العین کے اوپر کمرے میں آنے کا انتظار کر رہا تھا، وہ نہیں آئی تو ہی مجھے نیچے آنا پڑا۔ اسلان شاہ اضطرابی کیفیت میں بولا۔ لیکن بھائی بھابھی تو نیچے آئی ہی نہیں، ہم کب سے یہیں پر بیٹھے ہیں۔ شہرام شاہ اسلان شاہ کو اپنا سر پکڑے دیکھ کر بولا۔ تو پھر کہاں گئی؟ مجھے میری بیوی چاہیے، مجھے میری نور العین چاہیے، اسلان شاہ نرم لہجے میں بولا۔ فارس خان زادہ، وہاب خان زادہ دونوں ہی اسلان شاہ کی بات سنتے ہوئے اوپر کو بھاگے تھے۔ دونوں کے دل ایک دم سے ساکت ہوئے تھے۔ ان کی گڑیا کہاں چلی گئی تھی؟ وہ دونوں بھائی سارے گھر کو دیکھ چکے تھے، انہیں کہیں بھی نور العین نہیں ملی۔ وہ دونوں شکستہ قدموں سے لاؤنج میں واپس آئے۔ ملی نور العین؟ اسلان شاہ جو نیچے ہر کمرے میں دیکھ چکا تھا، فارس خان زادہ اور وہاب خان زادہ کی طرف پر امید نظروں سے دیکھ کر بولا۔ نہیں ہے، پتہ نہیں کہاں چلی گئی، کہیں بھی مجھے میری گڑیا نہیں ملی۔ میں دوبارہ نہیں کھو سکتا اسے، اتنے عرصے کے بعد پایا تھا اسے، اب اسے کھونے کا حوصلہ نہیں ہے، فارس خان زادہ اذیت بھرے لہجے میں بولا۔ اسلان شاہ کے قدم لڑکھڑائے تھے، وہ وہیں رکھے صوفے پر ہارے ہوئے انداز میں بیٹھ گیا۔ نور! اسلان شاہ چلایا، اس کی آواز میں اتنا کرب تھا کہ وہاں کھڑے سب لوگوں کی آنکھیں نم ہوئی۔ اب اس کے آگے کی کہانی میں آپ کو اگلے ویڈیو میں سناتی ہوں کہ آگے کیا ہوگا، آخر نور کہاں چلی گئی ہے۔ یہ سب کچھ جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہے، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خوب سارا خیال رکھیں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔